حضرت صاحب نے بڑی تفصیل سے تاخیر میں کچھ باتیں کی. بات اصل میں یہ ہے کہ غیر تاریخ سے انسان کی کوئی اہمیت نہیں. آج ہم مثالیں دے رہے ہیں, ڈرگس سے یہ ہو رہا ہے, میٹر یہ کر رہا ہے, پسند یہ کر رہا ہے. وہ سوچنے کی بات ہے کہ وہ وہاں تک کیسے پہنچ کے ہم پیچھے کیا ہو رہے ہیں. ہم پیچھے اس لیے رہے گئے کہ ہمیں تعلیمی نظام بہتر نہیں ہے. آج ہم صاحب نے کہا کہ یہ ادارہ دونوں تعلیموں کو اہمیت دے رہا ہے. وہ اللہ کرے تمام ادارے جو ہیں وہ اس روش پہ چلیں اور ان چیزوں کا خیال کریں کہ باقی کونے آگے کیوں نہیں. دوسری ایک بات میں نے نوٹ کیا اور مجھے افسوس بھی ہوا کہ ہمارے والدین, بچوں کے والدین یہی سمجھتے ہیں کہ بچے کو اسکول میں بھیج دیا تو ہماری گرفت ختم ہو. بہت افسوس ہوا. آج چاہیے یہ تھا کہ جتنے بچے ان کے باپ آتے ہیں, بھائی آتے ہیں, ان کی مائیں آتی ہیں, لیکن بہت افسوس ہے کہ چند میرے بھائیوں کے سوال کسی نے یہ تکلیف نہیں کی. کیوں؟ اہمیت ہی نہیں ہے. بورڈر پر پورے تعلیم کی قدر ہی نہیں کہ تعلیم کیا چاہیے.